अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लास 9th, सब्जेक्ट उर्दू। टॉपिक है आज मेरा उस नावल का दूसरा हिस्सा, मतलब इससे आगे मैं आज आपको पढ़ाऊंगी। जो जो कल मैंने आपको पढ़ाया नावल, नाम है उस लेसन का मैं एक शहर था पुंछ। तो आज कल मैंने आधा पढ़ाया, आज उससे आगे मैं आपको पढ़ाऊंगी। मुझे एक मर्तबा पिताजी अपने साथ शाही महल में ले गए। वो डॉक्टर थे, राजा को देखने गए थे जो बहुत बीमार था। मैं महल के किसी दूसरे हिस्से में खेलने लगा। सब साथ खेलने वालों में 2 राजकुमार भी थे। एक शाही बावर्ची का बेटा था, 2-3 लड़के थे जो राजकुमारों के करीबी रिश्तेदार थे। वो लोग अपनी अपनी चीजें दिखा रहे थे एक दूसरे को। शाही बावर्ची के बेटे ने बड़े उम्दा उम्दा पत्थर दिखाए जो वो बेताड़ के दरिया के किनारे से चुनकर लाया था। राजकुमारों के एक चचाजाद भाई ने अपनी जेब से कांच के नए स्टाइल के बंटे दिखाए जो उसने श्रीनगर से मंगाए थे। और ये कहने की क्या ज़रूरत है कि आखिर में एक राजकुमार ने अपनी चीज़ें दिखाकर हम सब को मशहूर कर दिया। उसके पास एक जेबी घड़ी थी जो गीत गाती थी। आखिर में वो सब लोग मेरी तरफ मुतवज्जा हुए। डॉक्टर के बेटे, तुम्हारे पास क्या है दिखाने को? कुछ तो होगा, बावर्ची का बेटा बोला। जेब टटोल कर दिखाओ। पहले मैं आपको समझाऊंगी। मुझे एक मर्तबा पिताजी अपने साथ शाही महल में ले गए। मुझे एक मर्तबा, एक दिन, एक बार मेरे पिताजी ने मुझे अपने साथ शाही महल में ले गए। शाही महल किसको कहते हैं? बादशाह के महल खाने को, बादशाह के घर को शाही महल कहते हैं। मेरे पिताजी मुझे अपने साथ बादशाह के घर ले गए। वो डॉक्टर थे, यानी मेरा ये जो है नावल निगार वो कह रहा है कि मेरा पिताजी क्या था? डॉक्टर। पिताजी पापा को कहते हैं, बाप को कहते हैं। वो डॉक्टर थे। राजा को देखने गए थे। राजा बादशाह को कहते हैं। राजा को देखने गए थे जो बहुत बीमार था, क्योंकि बादशाह जो था वो बहुत बीमार था, इसलिए मेरा बाप जो है वो डॉक्टर था, तो वो उसको देखने गए थे। मैं महल के किसी दूसरे हिस्से में खेलने लगा। मैं इसी महल के दूसरे हिस्से में खेल रहा था। सब साथ खेलने वालों में 2 राजकुमार भी थे। हम सब जो लड़के खेल रहे थे उनमें 2 राजकुमार थे। राजकुमार कहते हैं किनको? बादशाह के बेटों को। एक शाही बावर्ची का बेटा था। शाही बावर्ची किसको कहते हैं? जो शाही महल का बावर्ची। बावर्ची कहते हैं कुक को, जो खाना पकाता था उधर बादशाह के लिए। उसका बेटा था। 2-3 लड़के थे जो राजकुमारों के करीबी रिश्तेदार थे। और भी 2-3 लड़के थे। वो कौन थे? उन राजकुमारों, उन बादशाह के बेटों के करीबी रिश्तेदार, नजदीकी रिश्तेदार थे। वो लोग अपनी अपनी चीजें दिखा रहे थे एक दूसरे को। वो एक दूसरे को किस पन चीज हावा। शाही बावर्ची के बेटे ने बड़े उम्दा उम्दा पत्थर दिखाए। जो शाही बावर्ची का बेटा था, कुक का बेटा था, उसने उम्दा उम्दा मानी है खूबसूरत खूबसूरत पत्थर दिखाए जो वो बेताड़ के दरिया के किनारे से चुन कर लाया था। उसने वो लाए थे वो छोटे छोटे पत्थर। कहाँ से? बेताड़ का दरिया जो है उसके किनारों पर जो छोटे छोटे वो रेत होते हैं उन्हीं से चुन कर लाया था। राजकुमारों के एक चचाजाद भाई ने अपनी जेब से कांच के नए स्टाइल के बंटे दिखाए। इन राजकुमारों का एक चचाजाद भाई था, या पितर बोई वना। उसने अपनी जेब से कांच के नए नए स्टाइल के बंटे दिखाए। तो ऐसा बेटो यम वुचम बंट गिंदान तम कांच के, तम शीशी ही वही लाए दिखाए जो उसने श्रीनगर से मंगाए थे। और ये कहने की क्या ज़रूरत है कि आखिर में एक राजकुमार ने अपनी चीज़ें दिखाकर हम सबको मशहूर कर दिया। ये कहने की क्या ज़रूरत है? पता है कि जिस राजकुमार की चीज़ आसान, उसने अपनी एक चीज़ दिखाकर हम सबको मशहूर कर दिया। मशहूर मानी है
جس پر سحر کیا گیا ہو، مطلب جادو کر دیا گیا اپنا چیز دکھا کر. اس کے پاس ایک جیبی گڑی تھی. اس کے پاس کیا تھی؟ چند گر یتھ أسۍ ونان چھِ، جو گیت گاتی تھی. یہ گڑی گیت گاتی تھی. آخر میں وہ سب لوگ میری طرف متوجہ ہوئے. اب انہوں نے اپنے اپنے چیز دکھائے. میں کون متوجہ. ڈاکٹر کے بیٹے تمہارے پاس کیا ہے دکھانے کو؟ اب اس سے پوچھنے لگے کہ ڈاکٹر کے بیٹے تمہارے پاس کیا ہے دکھانے کو؟ کچھ تو ہوگا. باورچی کا بیٹا بولا جیب ٹٹول کر دکھاؤ. باورچی کے بیٹے نے اس کو بولا جیب ٹٹول کر دکھاؤ، یعنی چند پھر اس ہاؤ کیا چندس مز. میں نے اپنی جیب ٹٹول کر ڈرتے ڈرتے اپنا وزیر آبادی چاقو نکالا. اس کے جیب میں کیا تھا؟ وزیر آبادی چاقو، جو اس نے وزیر آباد سے منگوایا تھا. وزیر آباد کے چاقو اس زمانے میں بہت مشہور تھے. میں اس چاقو کو اپنے وطن وزیر آباد سے لایا تھا. اس کی ہاتھی دانت کی تھی. اس کی ہتھی کا چوانا جس تھپ چھ آسان شراک ہنز تھپ ہاتھی دانت کی تھی. یہ کمچ اس بنے مز ہاتھی دانت آسان قیمتی ہاتھی دانت تمچی اس ات بنے مز سفید تھپ. اس کے پھل 3 تھے. کچھ حصے اس کے 3 حصے تھے جو ایک سپرنگ دبانے سے باری باری کھلتے تھے. اتھس پہ سپرنگ دباون اتی اکہ کھلان. یہ وہ چاقو تھا جو مجھے زندگی سے زیادہ پیارا تھا. وہ میرے باپ نے مجھے ایک دیوالی پر تحفے میں دیا تھا. تحفہ مانی ہے انعام میں دیا تھا. میں نے جب اپنا سفید ہتھی والا چاقو جیب سے نکالا اور اس کے خفیہ سپرنگ کو دبا کر اس کے پھل دکھائے تو دونوں راجکمار مبہوت ہو گئے. مبہوت ہونا مانے ہے حیران ہو گئے. تو ام سن یہ وچو کہ سپرنگ واجن یہ پھل ترے حصہ وچو کہ چاقو ام سن، وہ حیران ہو گئے. راجکمار حیران ہو گئے. ایک راجکمار سے رہا نہیں گیا مطلب ہے اس تصرود ہی نہیں اتان کہ تم دس امس تھپ. اس نے چاقو میرے ہاتھ سے چھین کر اپنی جیب میں ڈال لیا اور بولا. کیا بولا؟ اسے ہم رکھیں گے. یہ گئی میں. دوسرا راجکمار اسے لڑنے لگا. وہ تم کیوں رکھو گے؟ اسے تو میں رکھوں گا، میں تم سے بڑا راجکمار ہوں. اب وہ دونوں بھائی آپس میں لڑنے لگے. ایک کہہ رہا تھا میں ہی رکھوں گا، دوسرا کہہ رہا تھا میں ہی رکھوں گا. میں دونوں راجکماروں سے الجھ پڑا. اب وہ ان دونوں سے لڑنے لگا. واہ جی واہ، چاقو تو میرا ہے، تم کیوں لوگے؟ میں نہیں دوں گا یہ چاقو. اپنا چاقو واپس کرو. میرا چاقو نہیں کرتے واپس تمہارا چاقو، یہ تو اب ہمارا ہے. یہ ان کی باتیں ہیں راجکماروں کی. وہ اس کو کہتے ہیں کہ نہیں کرتے واپس تمہارا چاقو، زمین سے پنن شراک واپس کی، یہ تو اب ہمارا ہے. میں نے دھر کے ایک چانٹا مارا اس راجکمار کو جس نے میرا چاقو لیا تھا. وہ سن امس بڑے تھاپر امس راجکمارس یمی مین چاقو شراک نیمز. فوراً باقی لڑکے مجھ پر پل پڑے اور مار کر انہوں نے مجھے ڈھیر کر دیا. یعنی بہت مارا مجھے ان لوگوں نے. میرے سارے کپڑے پھٹ گئے. میں زور زور سے رونے لگا. میرا رونا سن کر میرے والد بھی میرے پاس پہنچ گئے. انہیں دیکھ کر میں نے اور بھی زور سے رونا شروع کیا. اپنا چاقو چلا کر مانگنے لگا. جب پتا جی نے ساری داستان سنی تو انہوں نے بھی مجھے ہی مارا اور کس کے مارا اور سب کے سامنے مارا. یعنی واریاہ مارت میں مول ام لوئی میں کیا ہم راجکمار یہ ٹھہرے تمن ونس کی تو ام لوئی ام سے. بدمعاش راجکمار پر ہاتھ اٹھاتا ہے. یہ اس کا باپ اسے کہہ رہا ہے. بدمعاش مطلب اس کو تھوڑا گالیاں دیتا ہے، اس کو بے عزت کرتا ہے ان کے سامنے. راجکمار پر ہاتھ اٹھاتا ہے. ہاں، اس نے میرا چاقو جو چھین لیا ہے. پتا جی اسے کہیے میرا چاقو دے دے. قصہ مختصر کہ وہ چاقو مجھے نہیں ملا. مختصر معنی ہے اب چھوٹا، یہ اس کہانی کو چھوٹا کرتا ہے. مختصر ونو بتہ کہ میں نہیں اموئی شراک. میں یہ تو مجھے بہت بعد میں معلوم ہوا کہ جاگیرداری اسی طرح چلتی ہے. مگر اچھا نہیں کیا ان لوگوں نے. 2 آنے کے چاقو کے لیے مجھے اپنا دشمن بنا لیا. وہ سفید چاقو آج تک میرے دل میں
کھبا ہوا ہے ون تہ میں سہ یاد دماغس مزن ایک طرح سے میں نے آج تک جو کچھ لکھا ہے اس سفید چاقو کو واپس لینے کے لیے ہی لکھا ہے. باقی وسلام.